عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعین، اس وقت بسوا کلیان کے لیے بہت ہی خوشخبری کی بات ہے کہ جماعت اسلامی اور ایس آئی او کی طرف سے سیرت مہم منایا جا رہا ہے. اس سیرت مہم آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وہ تعلیمات جس کو آپ نے دنیا میں اپنے امتیوں کو دیا ہے اور ہر ایک امتی پر وہ ضروری ہے کہ اس پر عمل درآمد ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق قرآن میں ارشاد فرمایا، اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا. اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو نذیر اور خوشخبری دیکھنے والا بنا کر دنیا میں بھیجا ہے. لہذا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نبوت کے بعد جس طرح آپ نے دین کا کام کیا ہے، دعوت کے میدان میں جس طرح آپ نکلے اور ایک گھر تک جا کر 70 مرتبہ آپ نے لوگوں کو دعوت دی اور کہا اے لوگوں، تم لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے، تو یہ جو مہم اس وقت چل رہا ہے اسی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے ہے. لہذا میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس معاملے کو اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنائیں، چاہے وہ پڑوسی کے متعلق ہو، چاہے وہ برادران وطن بھائی کے متعلق ہو یا دیگر اور کسی رشتہ داروں کے متعلق ہو، ہر ایک تک اس تعلیمات کو عام کریں اور سب سے پہلے اپنے آپ پر اس کو لاگو کریں تاکہ ہم اس معاملے میں عمل درآمد ہوں. اللہ ہماری محنتوں کو، ہماری کاوشوں کو، ہماری جد و جہد کو قبول فرمائے اور جو حضرات اس میں محنت کر رہے ہیں اللہ اس کی بھی نصرت اور مدد فرمائے. آمین.